تعالیٰ ان کا مرتبہ، ان کو جنرل فردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی طرف سے اور گورنمنٹ کی طرف سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور میری چھوٹی بیٹیاں بہنیں جو ابھی انہوں نے بہت اچھا ترانہ بھی یہاں پر پیش کیا، ان کا کانفیڈنس دیکھ کے میں بڑا خوش ہوا۔ تو جناب مہمان